اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وصلی اللہ تعالی علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید بسم اللہ الرحمن الرحیم ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر صدق اللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بارگاہ شہنشاہ کربلا امام حسین علیہ السلام اور بارگاہ شہنشاہ وفا ابوالفضل العباس علیہ السلام سے تمام زائرین ناظرین و ناظرات کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سب سے پہلے اربعین کے اس دلسوز موقع پر میں اپنے وقت کے امام صاحب العصر والزمان اور مراج عظام علماء کرام مومنین و مومنات ناظرین و ناظرات کی خدمت میں ہدیہ تسلیت و تعزیت پیش کرتا ہوں۔ میرا آج کا جو موضوع ہے جس پہ مجھے گفتگو کرنی ہے وہ ہے اربعین سے ظہور تک۔ سب سے پہلے اس کریم ذات کا، اس وحدہ لا شریک ذات کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ جس نے ہمیں محبت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ساتھ زیارت امام حسین علیہ السلام کا شرف بخشا ہے۔ اور امام صادق علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ من اراد اللہ بالعبد خیرا قذف فی قلبہ حب الحسین وحب زیارتہ۔ اور اسی سے ملتی جلتی ایک اور روایت امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اذا اراد اللہ بالعبد خیرا جعل فی قلبہ حب الحسین محبت الحسین و زیارت محبت الحسین علیہ السلام، کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، اللہ جس کو خیر پہنچانا چاہتا ہے، اس کے دل میں امام حسین علیہ السلام کی محبت کو رکھ دیتا ہے اور اس کے دل میں زیارت امام حسین علیہ السلام کی محبت کو پیدا کر دیتا ہے، ڈال دیتا ہے، رکھ دیتا ہے۔ کیا عظمت ہے زائر امام حسین علیہ السلام کی، کیا شرف ہے زائر امام حسین علیہ السلام کے لیے کہ اللہ نے جس کے دل میں محبت حسین ابن علی کے ساتھ ساتھ زیارت امام حسین ابن علی علیہ السلام کی توفیق دی ہے، بارگاہ الہی میں یہی لوگ انعام یافتہ ہیں اور بڑی قدر و منزلت کے مالک ہیں۔ زیارت امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے چند روایات مجھے پیش کرنی ہے۔ پہلی روایت جو عالم آل محمد امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ من
ज़ार अल हुसैन अलैहिस्सलाम आरिफन बिहक़्क़िही, जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत को हक़ की मार्फत के साथ करता है, कान मिन मुहद्दिसिल्लाह फ़ौक़ अर्शे। और इसी से मिलती जुलती एक रिवायत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मन ज़ार अल हुसैन अलैहिस्सलाम आरिफन बिहक़्क़िही का मन ज़ार अल्लाह अला अर्शे या फ़ी अर्शे। जो बंदा मेरे जद, इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत को अंजाम देता है हक़ की मारिफत रखते हुए, हक़ की मारिफत रखते हुए, गोया उसने अर्श इलाही पर अल्लाह से गुफ्तगू की। उलमाए कराम से जब पूछा गया कि इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम के इस फरमान का क्या मकसद है कि जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आता है हक़ की मार्फत के साथ, तो गोया उसने अर्श इलाही पर अल्लाह से गुफ्तगू की, इससे क्या मुराद है? तो उलमाए कराम इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम के इस फरमान की शरह करते हुए ये फरमाते हैं कि ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को वो कुर्ब इलाही नसीब होगा कि गोया वो अर्श पर जाके अल्लाह से गुफ्तगू कर रहा है। ये है मकाम ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। और मार्फत से क्या मुराद है कि जब भी हम किसी इमाम की ज़ियारत के हवाले से फरमान पेश करते हैं तो कहते हैं कि आरिफन बिहक़्क़िही, तो इस मार्फत से क्या मुराद है? तो इमाम फरमाते हैं और उलमा ने इस फरमान की शरह में ये लिखा है कि जिस इमाम की ज़ियारत के लिए आप जा रहे हैं उस इमाम की इमामत, खिलाफत, विलायत का कायल हो और उसके साथ साथ उस इमाम को वाजिबुल इताअत समझकर उसकी ज़ियारत करे। एक बंदा ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए आता है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिन कामों से मना फरमा रहे हैं, ज़ायरीन के लिए ज़रूरी है कि उन कामों को अंजाम न दे, और जिन कामों के करने का हुक्म फरमा रहे हैं वाजिब है उस बंदे के लिए कि उन कामों को अंजाम दे। ये है मकसद ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, ये है माना मार्फत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। आज 11 सफ़र है, मैं नजफ़ से आया हूँ और मैंने निगाह दौड़ाई कि नजफ़ से हज़ारों की तादाद में लोगों ने चलना शुरू कर दिया है। ज़ायरीन मुख्तलिफ़ अंदाज से, मुख्तलिफ़ कैफ़ियत से ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, ज़ियारत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए आ रहे हैं। कोई ज़ायर बाई एयर आ रहा है, कोई ज़ायर गाड़ी पे आ रहा है, कोई ज़ायर वॉक करके पहुंच रहा है या पहुंचेगा करबलाए मुअल्ला में। मैंने जो रिवायत आपके सामने पेश करनी है, हर ज़ायर की इस्तिताअत ताब के मुताबिक उसे सवाब दिया जाएगा, उसे अजर मिलेगा। लेकिन जो ज़ायर चल के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आता है
उसका क्या अजर है, क्या सवाब है। इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मन ज़ारा अबा अब्दिल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम माशियन, या यूँ कहूँ कि मन अता कब्रल हुसैन अलैहिस्सलाम माशियन कतबल्लाहु लहू बेकुल्ल खुतवतिन अल्फ हसना व महा अन्हु अल्फ सय्या व रफ़ा लहू अल्फ दरजा। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आता है, किस हाल में वाक़ करके चलते हुए आए, अल्लाह उसके नामा आमाल में हर एक कदम के बदले 1000 नेकियां उसके नामा आमाल में लिख देता है और 1000 गुनाह उसके नामा आमाल से मिटा देता है, ख़त्म कर देता है, और उसके लिए 1000 दर्जात को बुलंद करता है। ये एक कदम के बदले में, लेकिन ये चलना खलूस नीयत के साथ हो, सिद्क़ के नीयत के साथ हो, मार्फत इमाम हो। जब मार्फत इमाम के साथ वो चलता है करबला की तरफ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की तरफ, तो अल्लाह की तरफ से उन्हें ये इनाम दिया जाता है। एक और रिवायत इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मन ज़ारा अबा अब्दिल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम आरिफन बेहक़्क़े ही कतबल्लाहु लहू सवाब अल्फ हिज्जा, कतबल्लाहु लहू सवाब अल्फ हिज्जा व गफ़र लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र। इमाम फरमाते हैं, जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आता है मार्फत के साथ, हक़ की मार्फत को रखते हुए, तो अल्लाह उसके नामा अमाल में सवाब लिखता है और उसके अगले पिछले गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। ये है अजर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का। एक और रिवायत इमाम फरमाते हैं, जो बंदा मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आता है हक़ की मार्फत रखते हुए, उसका सवाब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक ग़ुलाम आज़ाद करने के बराबर उसे मिलता है। एक और रिवायत, बड़ी अजीम रिवायत आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। इमाम फरमाते हैं, जब ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चलता है ना, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र की तरफ मुतवज्जे होता है, करबला की तरफ मुतवज्जे होता है, वाक़ कर रहा होता है, तो सूरज की गर्मी जब इस ज़ायर के ऊपर पड़ती है तो सूरज की तपिश इसके तमाम गुनाहों को इस तरह ख़त्म कर देती है जैसे आग लकड़ी को जलाकर राख कर देती है। आगे रिवायत सुनिएगा, आपको लुत्फ़ आएगा। और जब ये ज़ायर वापस लौटता है तो इसके दामन में कोई गुनाह बाकी नहीं रहता और अल्लाह इसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है। और आगे सुनिएगा कि इस ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को वो अजर दिया जाता है कि इस अजर को हत्ता शहीद, जो राह खुदा में शहीद कर दिया जाता है,
وہ بھی اس کے اجر کو نہیں پا سکتا۔ یہ ہے عظمت ظاہر امام حسین علیہ السلام کی۔ آج ہم یہ تو دعا کرتے ہیں کہ ہم ظاہر امام حسین علیہ السلام بن جائیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کاش ہم کربلا میں ہوتے تو اپنی جان کا نذرانہ امام حسین علیہ السلام کی قدموں پہ نشاور کرتے، لیکن ظاہر امام حسین ہونے کے ساتھ ساتھ، حسینی ہونے کے ساتھ ساتھ، کربلائی ہونے کے ساتھ ساتھ مہدوی بھی ہونا پڑے گا، کیونکہ زیارت اربعینیہ کا حقیقی وارث امام زمانہ ہے۔ امام زمانہ کو یاد رکھنا ضروری ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اس زمانے میں افضل ترین عبادت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا انتظار ہے۔ جب ہم چلتے ہیں زیارت کے لیے کربلا کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو ہر قدم پہ امام زمانہ کو یاد رکھیں، کیونکہ امام زمانہ خود چلتے ہیں اور ہر مومن کے ہر فعل کو دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے، کیونکہ جب امام زمانہ کا ظہور ہوگا تو سب سے پہلے جو امام رجعت فرمائیں گے وہ امام حسین علیہ السلام ہے، کیونکہ امام زمانہ کا گہرا تعلق ہے زیارت اربعینیہ سے، زیارت امام حسین علیہ السلام سے۔ اس لیے کہ جب امام کا ظہور ہوگا تو امام حسین علیہ السلام رجعت فرمائیں گے، اللہ امام حسین علیہ السلام کو دوبارہ زندگی دے گا، اور آپ اپنے با وفا صحابہ کے ساتھ امام زمانہ علیہ السلام کے ساتھ ملیں گے اور امام زمانہ کی نصرت و مدد فرمائیں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم امام زمانہ کو ہر موقع پہ اور خاصتاً زیارت اربعینیہ پہ یاد رکھیں۔ ایک دو اور چیزیں امام حسین علیہ السلام کے ظاہر کے حوالے سے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب قیامت کا دن آئے گا، اذا جاء یوم القیامت، تو منادی ایک ندا دے گا، این زوار قبر الحسین علیہ السلام، کہاں ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے والے؟ فیقوم اناس کثیر، بہت بڑی تعداد اٹھے گی، فیقال لہم، ان سے کہا جائے گا اے زائران امام حسین علیہ السلام، اہل محشر پہ نگاہ کرو، خذو بید من احببتم وانطلقوا بہ الی الجنہ، کہ اہل محشر پہ نگاہ کرو اور جسے چاہو اس کا ہاتھ پکڑو اور اسے جنت میں لے جاؤ۔ قیامت کے دن زائر امام حسین علیہ السلام کو حق کے شفاعت عطا کیا جائے گا، اور ایک نہیں، دو نہیں، 50 گنہگاروں کی شفاعت کر سکے گا زائر امام حسین علیہ السلام۔ اور روایات میں ملتا ہے، خصائص حسینیہ میں یہ روایت موجود ہے کہ زائر امام حسین علیہ السلام کوثر، فقط کوثر پینے والوں میں نہیں بلکہ کوثر پلانے والوں میں ہوگا، اور جنت میں نعمات خداوندی سے مزین جو دسترخوان انبیاء کے لیے، اولیاء کے لیے لگایا جائے گا، اس دسترخوان پہ زائر امام حسین علیہ السلام کو بیٹھنے کا شرف عطا کیا جائے گا۔ یہ ہے عظمت زیارت امام حسین علیہ السلام کی، یہ ہے مقام و مرتبہ، یہ ہے سعادت زائر امام حسین علیہ السلام کی۔ جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہم زائر امام حسین علیہ السلام بنیں، زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے آئیں، اسی طرح ضروری ہے کہ ہمیں امام زمانہ کی ملاقات کا بھی اشتیاق ہونا چاہیے، کیونکہ ہمارے وقت کے امام زمانہ ہے،
اور آپ دیکھ لیجئے کہ کتنے ہمارے علماء جنہوں نے توسل کیا، جب وہ نجف میں ہوا کرتے تھے تو مولا کائنات سے جب توسل کیا تو مولا کائنات فرماتے تھے اے بندہ خدا، تیرے وقت کا امام موجود ہے، تو اس سے توسل کر، اس کا واسطہ دے کے خدا سے مانگ۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم بھی اپنے وقت کے امام کو یاد رکھیں۔ دو چیزیں بیان کر کے آپ ناظرین کی زحمتوں کو تمام کروں گا۔ امام نے فرمایا کہ جو بندہ 40 روز صبح کے وقت دعائے عہد کو تلاوت کرتا ہے، 40 دن صبح کے وقت دعائے عہد کو تلاوت کرتا ہے تو اللہ اس کے درجات کو بلند کرتا ہے اور اسے امام زمانہ سے ملاقات کا شرف عطا کرے گا۔ یہ ہے عظمت کہ جو بندہ اس دعا کو 40 صبح یعنی 40 صبح مسلسل تلاوت کرتا ہے، اور اگر وہ مر جاتا ہے فَإِن مَاتَ قَبْلَ ظُهُورِهِ، اگر امام کے ظہور سے پہلے وہ مر جاتا ہے، أَخْرَجَهُ اللَّهُ مِنْ قَبْرِهِ، تو اللہ اسے دوبارہ زندہ کرے گا، وَرَفَ لَهُ 1000 درجہ، اور اس کے لیے 1000 درجہ بلند کرے گا، وَكَتَبَ اللَّهُ لَهُ بِكُلِّ كَلْمَةٍ 1000 حسنہ، اور اس کے ہر ایک کلمے کے بدلے میں اس کے نامہ اعمال میں 1000 نیکی کو لکھے گا۔ یہ ہے عظمت جو دعائے عہد کو تلاوت کرتا ہے، اور اسے امام زمانہ سے ملاقات کا شرف عطا ہوگا، جو نیکی کے ساتھ، جو خلوص نیت کے ساتھ اس دعا کو پڑھتا ہے۔ ایک اور چیز، ایک اور قاعدہ کلیہ امام سے ملاقات کا، امام فرماتے ہیں من سر ان یکون من اصحاب القائم، جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ امام زمانہ کے اصحاب میں سے شامل ہو تو اسے چاہیے کہ تقوی اختیار کرے، پرہیزگاری اختیار کرے۔ یہ ہے حقیقی منتظر، یہ ہے حقیقی امام کا ماننے والا۔ دعا ہے خداوند متعال ہم سب کو صحیح معنوں میں حقیقی زیر امام حسین علیہ السلام اور حقیقی منتظر امام قائم آل محمد بننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو زائرین سفر عشق میں موجود ہیں، کربلا کی طرف متوجہ ہیں، خداوند متعال ان کے سفر کو محفوظ بنائے، اور جنہوں نے ہمارے ذمہ دعائیں لائی ہیں ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جو اس سال اس زیارت پہ نہیں آ سکے خداوند متعال جلد از جلد انہیں زیارت نصیب فرمائے، اور ہم سب کو امام زمانہ کا سچا فوجی بنائے، اور ہمیں امام زمانہ کے فوجی میں شمار فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔